اسلام آباد میں عمران خان اور جنرل فیض حمید کے حوالے سے کیا خبریں گردش کر رہی ہیں؟ ندیم ملک کا تہلکہ خیز انکشاف۔ نجی چینل کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے سینئر صحافی ندیم ملک کا کہنا تھا کہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے بعد سیاسی درجہ حرارت میں اضافہ ہوا ہے۔ ندیم ملک نے کہا کہ عام طور پر یہ قیاس آرائی کی جاتی ہے کہ اسلام آباد کی حد تک یہ بہت زیادہ گوسپ کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو جنرل فیض حمید کے ساتھ 9 مئی کے واقعات کے اندر لنک کر کے ایک نیا ماحول بن رہا ہے، اور اب نہ صرف عمران خان کو بلکہ پوری پاکستان تحریک انصاف کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ندیم ملک نے مزید کہا کہ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا جنرل فیض حمید کی گرفتاری اتنی اہم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے نیا کرائسس پیدا ہو جائے۔ ندیم ملک نے پروگرام میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اسد قیصر سے سوال بھی کیا کہ کیا جنرل فیض حمید کی پی ٹی آئی کے ساتھ کتنی قربت تھی، جس پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے جواب دیا کہ جنرل فیض حمید کا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی سیاسی تعلق نہیں تھا، میرے پاس اس قسم کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔